अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब, अपने मानने वालों को रोक लीजिए, नहीं तो मैं मुंजी ठोक दूंगा, मैं कील ठोक दूंगा। मुफ्ती साहब, अपने फॉलोवर्स को समझा लिए, नहीं तो मैं उनकी रेड़ मार दूंगा, नहीं तो मैं उनको ऐसी ऐसी जक और तकलीफ पहुंचाऊंगा कि वो जिंदगी भर याद रखेंगे। और मेरे पास दलाइल हैं, मेरे पास कुरान और हदीस है, और जिसमें दम है वो आकर मुझसे मुनाजरा कर ले, और अगर हिम्मत है तो मेरा मुकाबला कर ले, मेरे पास आकर बात कर ले। और मुफ्ती साहब, मुनाजरे की ये बात और मुनाजरे का ये चैलेंज जो मैं आपको दे रहा हूं, ये क़यामत तक के लिए है, और क़यामत तक जब दिल चाहे जो चाहे आके बात कर ले। हम अल्लाह और रसूल के मानने वाले हैं, और हमारे मुकाबले पर कोई नहीं आ सकता। और हमने सबकी दुकानें बंद करवा दी हैं, इन मौलवियों की दुकानें हमारी वजह से बंद हो रही हैं, और मौलवियों के मानने वाले उनसे दूर होते चले जा रहे हैं। और मुफ्ती साहब, मैं ऐसा हूं और मैं हवाले से बात करता हूं। इस तरह की बातें आपने इन साहब से सुनी होंगी, जिनका फोटो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। ये इस तरह की बातें कई सालों से कर रहे हैं। तो जब ऐसे गिरे पड़े लोग होते हैं तो उनका भी कोई ना कोई उठाने वाला होता है, उनकी भी कोई ना कोई सुनने वाला होता है। बहुत से और बेहुदा लोगों के सैकड़ों फॉलोवर हो जाते हैं, तो इनके अगर हो गए तो डरने की कोई बात नहीं है। हजरत का ये दावा चलता रहा, यहां तक के उलमा मुतवज्जे हुए और उलमा ने इस सिलसिले में कदम उठाया। सबसे पहले पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ आलिम दीन मुफ्ती तारिक मसूद साहब इनके घर के बाहर पहुंच गए, और झेलम पहुंचकर उन्होंने कहा कि मैं यहां आ गया हूं और आपसे बात करने के लिए आया हूं, क्योंकि आपने चैलेंज कर रखा था, और हम आपसे बैठकर बात करेंगे और फना मसाइल पर हमारी गुफ्तगू होगी। लेकिन सो कॉल्ड कहलाने वाला शेर, अपने कमरे में बैठकर चिल्लाने वाला, कमरे में बैठकर दूसरों को धमकियां देने वाला, और अपने जाम में खुद को सबसे बड़ा आलिम और स्कॉलर मानने वाला, वो अपनी मांद से बाहर नहीं निकला। और मैं कहूंगा मांद नहीं, वो दुबक गया और छुप गया और दुम दबाकर बैठ गया। और फिर उसके बाद जब अगले दिन कहा गया कि आप तो बड़े लंबे चौड़े दावे कर रहे थे हजरत, आप क्यों नहीं आए बात करने के लिए? कहने जी वो सिक्योरिटी इश्यूज थे, असल में मुझे जान का खतरा है, मुझे मर जाने का डर है। हजरत, मसला दीन का था, अगर आप दीन के इस मसले में मर भी जाते तो आप शहीद कहलाते, तो आप डर क्यों रहे थे, घबरा क्यों रहे थे? मामला और बड़ा, फिर आवाज बुलंद हुई, मुंजी ठोक दूंगा, मार दूंगा, ये कर दूंगा। ये सारी बातें आपने सुनी होंगी, लेकिन याद रखना चाहिए, कमरे की फिजा और है, बाहर की फिजा और। अपने आप को कमरे में बैठकर बड़ा स्कॉलर कहने वाले, ये जाहिर सी बात है, मैदान जंग में आकर या सामने आकर बात करने की हिम्मत नहीं रखते हैं। फिर एक और पाकिस्तान के सहाफी ने इस सिलसिले में बातचीत आगे बढ़ाई, उवैस रब्बानी उनका नाम है, और उन्होंने ये कोशिश की कि सो कॉल्ड स्कॉलर इंजीनियर अली मिर्जा साहब एक मरतबा किसी आलिम के साथ बैठें और किन्हीं चीजों पर एकेडमिक गुफ्तगू हो जाए। लेकिन फिर वही हुआ जिसका डर था। पहले तो उन्होंने इनकार किया, पहले तो उन्होंने आनाकानी की, फिर उसके बाद जब उवैस रब्बानी साहब काफी उसके अंदर इंटरेस्टेड हुए तो हजरत ने तारीख दे दी, और 26 नवंबर की तारीख तय हो गई। 26 नवंबर की तारीख तय हो गई, और हजरत ने यह भी फरमाया था कि मैं मुनाजरे की दावत दे रहा हूं, डिबेट की दावत दे रहा हूं, और वक्त क़यामत तक के लिए है। तो 26 नवंबर आ गई। अब या तो क़यामत इंजीनियर साहब की आ चुकी है, या हम क़यामत के बाद जी रहे हैं, गोया कि हम शायद जन्नत वगैरह में हैं इस वक्त और जन्नत के मजे लूट रहे हैं। वो ये सारी टीम एक बरेलवी मसलक के आलिम दीन को लेकर, जिनका नाम मुफ्ती हनीफ है, उनको लेकर इनके एकेडमी के बाहर पहुंच गई। सारी शर्तें मान ली गई, सारी बातें मान ली गई, और लेकिन अपने आप को शेर कहने वाला फिर गीदड़ साबित हुआ और कमरे से बाहर फिर नहीं निकला। तो पता ये चला कि कमरे में बैठकर दावे करना और अपनी बड़ाई करना ये और बात है। अच्छा, जब ये फंस जाते हैं कहीं पर तो हज़रत कहते हैं मैं तो बड़े जो आलिम दीन हैं मुफ्ती मुनीबर रहमान, उनसे मुनाजरा करूंगा, या मैं मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से मुनाजरा करूंगा। मैं छोटे मुंह से बड़ी बात कह रहा हूं, ये इतने बड़े लोग हैं, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब इनमें खासकर इतने बड़े लोग हैं कि अगर ये इसके सामने जाकर बैठ जाएं तो शायद ये पाक हो जाए, शायद इसकी नस्लें पाक हो जाएं, शायद ऐसा हो जाए। ये इस जैसे छुटभैये के सामने क्यों जाने लगे? तो जब ये दूसरे दर्जे के उलमा, फर्स्ट कैटेगरी के बाद दूसरी कैटेगरी के जो उलमा हैं, जो आला दर्जे की सलाहियत रखते हैं, जब उनके सामने बैठने को तैयार नहीं हो रहा है, तो फिर आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये इन बड़े लोगों के साथ क्यों बात करने की बार बार
یعنی ایک چیلنج کر رہا ہے، بار بار چیلنج کر رہا ہے. وجہ یہ ہے کہ اسے معلوم ہے کہ یہ لوگ اتنے مصروف ہیں، یہ آئیں گے نہیں. جب آئیں گے نہیں تو میں اپنے آپ جیتا ہوا قرار پا جاؤں گا. اچھا، ایک اور پاکستان کے بڑے عالم دین ہیں، ان کا نام ہے ڈاکٹر حافظ زبیر صاحب. وہ تو ان محترم کے پیچھے پڑے رہے اور ان کے جھیلم جا کر انہوں نے قیام کیا اور کہا حضرت ہم کو آنے کی اجازت دی جائے، ہم کوئی بات نہیں کریں گے، اختلافی بات نہیں کریں گے، صرف سوال کریں گے، صرف آپ سے جواب چاہیں گے، صرف آپ کا ایک انٹرویو لے لیں گے. لیکن حضرت اس کے لیے بھی تیار نہیں ہوئے. بڑی مشکل سے حضرت نے اپنی مبارک مجلس میں آنے کی اجازت دے دی. اور مبارک مجلس میں آنے کے بعد حضرت اتنے ڈرے ہوئے اور خائف تھے اور اتنا گھبرا رہے تھے کہ حضرت کو ڈر تھا کہ کہیں یہ ساری باتیں آن ریکارڈ نہ ہو جائیں. تو حضرت نے کہا کہ ویڈیو ریکارڈنگ کی بالکل اجازت نہیں ہے کیونکہ پول کھلنے کا ڈر ہے. اور پھر اس کے بعد حضرت نے کہا کہ آڈیو ریکارڈنگ بھی اگر کسی نے کی تو میں قیامت کے دن آپ کا گریبان پکڑ لوں گا. سوال یہ پیدا ہو رہا ہے حضرت آپ تو اتنے قابل ہیں، دنیا میں حق آپ ہی نے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے اور آپ کی اتنی زبردست صلاحیت ہے، حوالے جات آپ کو ازبر ہیں، بخاری اور مسلم اور ترمذی اور ابو داود اور جو ہے حاکم کی مستدرک یہ سب آپ کو زبانی رٹی پڑی ہیں، یاد ہیں، اور ساری مولویوں کی قبریں آپ کھودنے کے لیے نکلے ہوئے ہیں، ان کی دکانیں بند کرنے کے لیے نکلے ہوئے ہیں. تو حضرت ان کو بلا لیتے، ان کی بھی قبر کھود دیتے، وہیں دفنا دیتے، انہیں ختم کر دیتے، سارے کے سارے لوگ ختم ہو جاتے. ڈاکٹر حافظ زبیر صاحب یہ مسلک اہل حدیث سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو بلاتے، ان سے مناظرہ کرتے، ان کو دفن کر دیتے، اہل حدیث ختم ہو جاتے. یہ بریلوی ہمارے مسلک کے مفتی حنیف قریشی ہیں، ان کو پکڑ لیتے، ان کو دبا دیتے، ان کی بھی قبر بنا دیتے، ختم کرتے. مفتی طارق مسعود صاحب یہ بھی دیوبندی مکتب فکر کے عالم دین ہیں، ان کو بھی بلایا، یہ تو خود ہی آ گئے تھے. ان کو خود آپ نے بلا کر گویا کہ جب شکار آپ کے جال میں خود ہی پھنس رہا ہے تو پھنسا لیتے، داب دیتے، گرا دیتے اور ان کی بھی قبر بنا دیتے. سارے مسلک ختم ہو جاتے، سب کی دکانیں بند ہو جاتی، آپ کی تنہا دکان چمکنے لگتی. اس میں حرج کی کیا بات تھی؟ لیکن میں آپ کو لکھ کر یہ بات دینے کے لیے تیار ہوں، میں یہ کہنے کے لیے تیار ہوں، یہ آدمی لائیو بیان نہیں کر سکتا کبھی، یہ مجمع میں پبلک میں لائیو بیان نہیں کر سکتا، یہ مسجد میں کبھی بیان نہیں کر سکتا. اور مسجد سے بیان نہ کرنے کی جو وجہ بیان کرتا ہے نا، یہ ہم نے تو اپنے فرقے کی کوئی مسجد نہیں بنائی ہے، ہمیں کوئی فرقہ تھوڑی بنانا ہے، ہم تو سارے فرقوں کو صحیح کہتے ہیں، سب کی غلط باتوں پر ان کو ٹوکتے ہیں. حضرت یہ ضروری ہے کہ آپ جمعے کے ممبر پر بیٹھیں اور بیان کریں اور لائیو آپ کا بیان ہو تاکہ لوگ سنیں. کیونکہ یعنی یہ بات سمجھنے کی ہے، سامنے بولنا، پبلک کے سامنے بولنا اور اسکرپٹڈ بولنا، ان دونوں میں بہت بڑا فرق ہے. اللہ ہم کو اس کی سمجھ عطا فرمائے. اب میں آپ سے اس سلسلے کی آخری بات کہنا چاہوں گا، اور وہ آخری بات یہ ہے کہ دیکھیے، یاد رکھیے کہ ان ھذا العلم دین، یہ امام مسلم نے اپنے مقدمے میں سعید بن المسیب کا قول نقل کیا ہے. ان ھذا العلم دین فانظروا عمن تأخذون دینکم، یہ دین کا جو علم تم حاصل کر رہے ہو، جو علم حاصل کر رہے ہو، یہ دین ہے. اور یاد رکھنا، دین میں اس بات کا بہت لحاظ رکھنا کہ یہ تم دین کا علم کس سے حاصل کر رہے ہو، یہ بہت اہم بات ہے. اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ آپ کا دین کا علم جو ریسورس ہے وہ کہاں سے آ رہا ہے. اس آدمی سے جو ڈرپوک ہے، اس آدمی سے جس کے اندر سامنے کسی سے بیٹھ کر بات کرنے کی ہمت نہیں ہے، اس آدمی سے علم حاصل کر رہے ہیں جو بونگیاں مارتا ہے بڑی بڑی، جو بڑے بڑے دعوے کرتا ہے، اور جب دعووں کے ثابت کرنے کا وقت آئے تو وہ میدان چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے. آپ ایسے آدمی سے علم حاصل کر رہے ہیں. اور جہاں پر بھی کوئی بات ہوتی ہے تو ہمارے انجینئر صاحب کی ساری عمارت جو کھڑی ہوئی ہے وہ حدیث نمبر بخاری شریف کی 2812 پر کھڑی ہوئی ہے، وہ فوراً 2812 لے آتے ہیں. اور ان کے جتنے جاہل ماننے والے ہیں وہ بھی نیچے کمنٹ باکس میں مولوی 2812 حدیث بتا، مولوی 2812 حدیث بتا، اور مولوی کی دکان بند ہو گئی، مولوی یہ کرنے لگا. یہ ان کا کام ہے. اور ایک بات اور یاد رکھیں، درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے. ان کے جتنے شاگرد ہیں ان کی زبان، ان کا لہجہ، ان کا طرز، ان کا انداز، ان کا وے آف ٹاکنگ خود اپنے استاد سے بھی زیادہ بھدا اور خراب اور بیکار ہے. تو بس میں آخر میں ویڈیو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ مفتی حنیف قریشی صاحب سے جو مناظرے کا جو پروگرام 26 نومبر کو طے ہوا تھا، کیا وہ پروگرام جاری رہا یا پروگرام ختم ہو گیا؟ تو مزاح کے طور پر میں کہنا چاہتا ہوں کہ پروگرام کہاں سے جاری رہا، پروگرام تو بڑھ گیا. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ مناظرے کی دعوت پر مرزا صاحب بھی بڑھ گئے، اور اب ان کے ذمے 3 ایسی بڑی تہمتیں ہیں کہ جس نے ان کی بونگیوں کی ہوا نکال دی ہے. پہلی، مفتی طارق مسعود صاحب سے بات نہ کرنے کی، دوسری ڈاکٹر حافظ زبیر صاحب کا سامنا نہ کرنے کی، اور تیسری بڑی بنیادی جو بڑی کھلے عام ایک فضا بنی تھی 26 نومبر کو مفتی حنیف قریشی صاحب سے بات نہ کرنے کی. تو انجینئر صاحب
بونگیاں مارنا بند کیجئے، ادھر ادھر کی ہانکنا بند کیجئے اور کنسٹرکٹیو کام کریے۔ بہرحال آپ کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت تو دی ہے، اس کا انکار نہیں ہے، کیونکہ فتنے باصلاحیت ہی لوگ پیدا کرتے ہیں، تو آپ نے جس فتنے میں امت کو ڈالا ہے اس سے نکالیے، قرآن و حدیث کی دعوت دیجئے۔ ابھی آپ نے سوائے حدیثوں کو اردو زبان میں پڑھنے کے کچھ اور نہیں کیا ہے، پڑھیے، مطالعہ کیجئے اور فہم حدیث پیدا کیجئے۔ اس کے لیے آپ کو کتابیں پڑھنی پڑیں گی، اور جب آپ اپنے بارے میں اعلان کر چکے ہیں علمی کتابی بابی نہ وہابی، تو پھر آپ کو بات علم کے میدان میں کتابوں سے ہی کرنی پڑے گی۔ اللہ ہمیں سمجھ دے، اور بونگی ماننے والے ہمارے اس بابا سے اللہ تعالیٰ امت کی حفاظت فرمائے۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔